السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زندگی میں چین و سکون کے لیے، زندگی میں چین و سکون کے لیے اس دعا کا خوب اہتمام کریں۔ یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھ کو، غم کو، سستی کو، قرض کو اور لوگوں کے ڈر اور خوف کو دور کرنے کے لیے اور دکھ غم سستی قرض اور لوگوں کے ڈر و خوف سے اللہ کی پناہ میں آنے کے لیے، اللہ کی حفاظت میں آنے کے لیے یہ دعا لکھی ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کثرت سے مانگتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زندگی میں معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کا خوب اہتمام کرتے تھے، اس دعا کو خوب پڑھا کرتے تھے۔ اس دعا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دنیا کے اندر جتنی بے چینیاں ہو سکتی ہیں ان بے چینیوں سے، پریشانیوں سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آنے کے لیے مانگا گیا ہے۔ دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل وزلع الدین وغلبۃ الرجال۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل وزلع الدین وغلبۃ الرجال۔ اس دعا کا ترجمہ، اس دعا کے معنی بھی نہایت ہی زیادہ بہتر ہیں اور نہایت ہی زیادہ معنی خیز ہیں، مطلب خیز ہیں، مطلب کے حامل ہیں۔ اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں، میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں، آپ کی حفاظت میں آتا ہوں، کسی بھی قسم کے دکھ سے اور غم سے، بے بس ہو جانے سے اور سستی سے اور بخل سے اور اس بات سے کہ مجھ پر قرض کا غلبہ ہو جائے اور لوگوں کا خوف مجھ پر ہو جائے۔ اس دعا کے اندر اس دعا کو خوب مانگنے کا اہتمام کریں۔ دکھ، غم، بے بس ہو جانے، سستی، کاہلی، بخل اور قرضے وغیرہ کے اوپر آ جانے، قرضے وغیرہ کے بوجھ پڑ جانے اور لوگوں کے ڈر خوف کو ختم کرنے کے لیے، یہ ساری چیزوں کے لیے، سستی کے لیے، درد کے لیے، غم کے لیے اور قرضے کے اوپر آنے کے بعد اس کو ختم ہونے کے لیے اور اسی طریقے سے لوگوں کے ڈر اور خوف کو ختم کرنے کے لیے نہایت ہی بشان، محتم بشان اور بزرگوں کا معمول رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔